السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرے اسلامی بھائیو آپ لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں اچھے ہوں گے، سوستھ ہوں گے، بڑھیا ہوں. ماشاءاللہ آج عید الفطر کی نماز پڑھنے کے لیے ہم لوگ جا رہے ہیں مسجد میں عیدگاہ کے لیے. تو آپ لوگ یہ ویڈیو پورا دیکھتے رہیں. یہاں پر دیکھیے ہمارے بڑے بھائی اور بڑکا ابا کے لڑکے ہیں. دیکھیے السلام علیکم. السلام علیکم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا الله أكبر وسيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله فالے میں پہنچ چکے ہیں عیدگاہ میں. ماشاءاللہ کچھ ہمارے دوست احباب پہنچ چکے ہیں اس سمے. دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ بھی وہاں پر لیڈیز کا انتظام ہے اور یہاں پر جنس کا سبھی کا. السلام علیکم. عید مبارک. السلام علیکم. عید مبارک. ماشاء اللہ جماعت کھڑا ہونے جا رہا ہے عید کی نماز. سب بندی کرنے کی ٹائم آج کا ہے. پھر ملتے ہیں نماز کرنے کے بعد ان شاء اللہ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تم رمضان کے روزے پورے کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی بڑائی بزرگی اس کی کبریائی بیان کرو. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ اور تم اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے بن جاؤ. شکر گزاری کیسے آئے گی کہ ہم اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ نے دی ہیں ہم نعمتوں کا شکریہ ادا کریں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں کھانے کے لیے کھانا، کپڑا، رہنے کے لیے سونے کے لیے بستر، گھر، مکان اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. ہمیں اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. دیکھنے کے لیے آنکھیں دی ہیں، چلنے کے لیے پیر دیا ہے، بات کرنے کے لیے زبان دی ہے. یہ تمام وہ نعمتیں ہیں جن کا اندازہ آپ ان سے کیجیے جن کے پاس زبان نہیں ہے وہ ہیں، جو اندھے ہیں، جو
جو لولے ہیں جو لمحے ہیں ان سے اللہ کی دعا کرے رسول اللہ کے احترام اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہیں ان تو تو نعمت اللہ لا تحصوها اللہ کتنی نعمتیں ہیں کہ ہم شمار نہیں کر سکتے اس لیے ہمیں اور آپ کو اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے اس اللہ نے ہمیں توفیق دی کہ ہم نے پورے مہینے کا روزہ رکھ رکھا ایک چیز بعض بھائیوں نے کل سوال کیا کہ چاند بہت موٹا تھا یعنی ایک روزہ ہم لوگوں کو جہاز سے رکھوایا گیا ایسی کوئی بات نہیں صحیح مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے ابو البختری رحمہ اللہ سفر کر رہے تھے رمضان کا مہینہ تھا چاند نکل آیا اس کے بعد لوگوں نے کہا کہ یہ دو رات کا چاند ہو چکا ہے کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں ایک رات پرانا چاند ہے یعنی ان لوگوں کو تکلیف تھی کہ چاند بہت موٹا ہے بہت دیر تک تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ ابدکم ہذہ کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو تمہارے لیے موٹا کر دیا ہے لمبا کر دیا ہے فہوا فہوا لیلت رأیتموہ تو اس رات کی چاند اس کو آپ نے دیکھا ہے کیونکہ ہمارے لیے خود یہ ہے کہ چاند دیکھ کر روزہ رکھنا ہے اور چاند دیکھ کر ہی ہمیں روزہ توڑنا ہے تو ہم نے چاند دیکھا نہیں تھا پورے ملک میں کسی نے نہیں دیکھا اس لیے ہم اس کو نہیں مانیں گے موٹے ہونے سے زیادہ دیر ہونے سے آپ نے دل میں ذرا بابا شکر نام بتائیں دوسری بات کہ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم متقی پرہیزگار بنیں کیونکہ رمضان کا مقصد یہ تھا کہ ہم اللہ والے بن جائیں اللہ سے ڈرنے والے بن جائیں اللہ کی خشیت والے بن جائیں اگر آپ اللہ کے سے متقی بندے نہیں بنے تو آپ ہی کا خسارہ ہوگا میں نے آیت کریم قد افلح من تزکا وہ شخص کامیاب ہوا جس نے نماز پڑھی روزے رکھے اور زکات ادا کیا تزکا کا ایک معنی علمائے کرام نے زکات خود ادا کیا وہ کامیاب ہوا یہ کامیابی اور کامرانی اس وقت ہوگی جب ہم بقیہ مہینوں کے لیے رمضان کی طرح سے ہم اپنے زبان پر اپنے ہاتھ پر اپنے بول چال پر اپنے گفتار پر اپنے کردار پر کنٹرول رکھیں گے حدیث سنیے صحیح مسلم کی حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحابہ کرام سے سوال کرتے ہوئے جانتے ہو کہ تم میں سے مسلم شخص غریب شخص فقیر تلاش شخص کو کہتے ہیں انہوں نے کہا ہم میں سے غریب شخص وہ ہے جس کے پاس مال و دینار نہ ہو درہم نہ ہو اس کو آپ کہتے ہیں فقیر تو آپ نے کہا کہ نہیں ہماری امت میں سے اصلی فقیر وہ ہے اصلی مفلس وہ ہے اصلی قلاش وہ ہے جو نماز کو پڑھے ہوگا روزہ رکھے ہوگا اور زکات دیا ہوگا قیامت کے دن آئے گا کہ وہ یا تین کر شکم ہاضا وہ اکلا مارا ہاضا وہ سبقدم ہاضا وہ قلفا ہاضا کہ کسی کا مال کھایا ہوگا کسی پہ نہ ہم تہمت لگایا ہوگا کسی کو گالی دی ہوگی کسی کو نہ قتل کیا ہوگا تو ایسے لوگوں کو کیا کیا جائے گا اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں سے لے کر کے اس بدلے کو دے دے گا اور اگر نیکیاں اس کی ختم ہو گئی تو جانتے ہو کیا ہوگا اللہ غیبت کی تھی جس کے اوپر بہتان لگایا تھا اس کی غلطیوں کو اللہ تعالیٰ لے لے گا اور اس آدمی کے کھاتے میں ڈال دے گا پھر اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا یہ ہے حقیقی مفلس یہ ہے حقیقی تلاش اس لیے ہم متقی بنے اپنے ہاتھ پر اپنی زبان پر اپنی نگاہ پر کنٹرول رکھتے ہیں واقعی متقی بنیں گے تو اللہ والے بنیں گے جنت کے مستحق بنیں گے اگر آپ ایسے ہی چرواہوں پر گلیوں میں سب کو گالی گلوچ دیتے رہے دوسروں کی غیبت کرتے رہے فالتو میں سب کی زبان خلاف کرتے رہے کہ آپ کا نام اعمال میں سے نیکیاں سب پیچ لی جائیں گی اور ہم اور آپ ہمارے سماج میں ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں کی تربیت سے متعلق بہت غلط ہے آج کل حکمرانی عورتوں کی ہو چکی ہے باپ ہے تو صحیح ہے چچا کی ہمت نہیں ہے کہ بھتیجے کو دیکھ کر کے اس کو ٹوک سکے اس کو روک سکے حالانکہ ایسا معاشرہ کامیاب معاشرہ نہیں ہوتا ہے لوگ کماتے ہیں اگر کسی نے کسی کو ڈانٹ دیا سگریٹ پیتے ہوئے دیکھ لیا گٹھا کھاتے ہوئے دیکھ لیا بیڑی پیتے ہوئے دیکھ لیا کوئی روکتا نہیں ہے ڈر کے مارے اگر روکو گے تو اس کی ماں لڑ پڑے گی اس کی گھر والے لڑ پڑیں گے حالانکہ ہو رہے ہیں چاہیے کہ ہر کسی آدمی کو سماج کا حصہ ہے ہمارے بچے ہم کسی کو بھی دیکھیں مسلمان ہوئے غیر مسلمان شراب پیتے ہوئے چوری کرتے ہوئے بدماشی کرتے ہوئے فوراً روکیں کیوں اگر ایسا نہیں کرو گے تو یہ سماج ہمارا ڈوب جائے گا ہم برباد ہو جائیں گے ہمارے بچے برباد ہو جائیں گے آج میرا بچہ شراب پیتا ہے آپ لوگوں نے نہیں روکا مجھ سے چھپ چھپ کے پیتا ہے آپ لوگوں نے دیکھا اس کو کچھ نہیں بولا مجھ تک نہیں پہنچایا اور کل آپ کا بچہ بھی اس کے ساتھ رہتے رہتے شراب پینا ہاتھ لگے گا
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سماج کی مثال دی سماج سدھار کی، ہم سماج سیوی بنے، ہمارے ملک ملک نیپال بہت عزیز ملک ہے، اس ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے ہندو مسلم کوئی چیز نہ دیکھیں، پورے سماج کی فلاح بہبود کے لیے کام کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی کہ ایک کشتی ہے، ایک کشتی دو منزلہ کشتی ہے، وہ دو منزلہ کشتی ہے، کچھ لوگ اوپر سوار ہیں، کچھ لوگ نیچے سوار ہیں، نیچے والے اوپر جا کر کے پانی لیتے ہیں، یعنی نیچے بند ہے، نیچے والے نے کہا کہ بار بار ہم کو جانا پڑتا ہے اوپر، اور اوپر سے پانی لینے کی وجہ سے بہت تکلیف ہوتی ہے، تو لاؤ نیچے ہی سوراخ کر لیتے ہیں، یہیں سے پانی لے لیں گے۔ اگر اوپر والوں نے ان کا ہاتھ نہیں پکڑا تو حلقو جمیعت، تو تمام کے تمام لوگ کشتی ڈوب جائے گی، سب کے سب لوگ ہلاک ہو جاؤ گے۔ اور اگر اس کو پکڑ دیا، اس کو روک دیا، وَإِن مَرَعُوهُ، اگر روک دیا تو نجو و نجو جمیعاً، تو خود بھی وہ نجات پائیں گے اور دوسرے لوگ۔ یہ ہے سماج سدھار کا مسئلہ۔ آج ہمارے سماج میں بوڑھوں کی کوئی عزت نہیں، ہر آدمی گالی گلوچ دینے لگتا ہے، چھوٹوں سے پیار نہیں، مارنے پیٹنے لگتے ہیں، نہیں، بچوں سے پیار کیجیے، بڑوں کا ادب احترام کیجیے، اور بتائیے حقوق کیا ہیں، آداب کیا ہیں، اسلام سکھاتا کیا ہے، چھوٹوں سے پیار، بڑوں سے کا ادب احترام، یہ ہونا چاہیے۔ کسی بھی گھر میں ہو، کسی کا باپ بیٹا کسی باپ کو مارتا ہو، دوسرے گھر والوں کے فوراً اس کا ہاتھ پکڑ لیں۔ لیکن آج کل سب لوگ اپنے اپنے نفسا نفس بھی پریشان ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تیسری بات، ہم اور آپ شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے بچے بگڑ رہے ہیں، بچوں کے بگڑنے میں جہاں ایک مسئلہ یہ ہے کہ ہم صحیح تربیت نہیں کرتے ہیں، دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ اپنے حلال ہم نہیں کرتے، اپنے حلال یعنی حلال روزی اپنے بچوں کو کھلائیے۔ اگر خدا نہ خواستہ اپنے بچوں کو آپ نے حرام روزی کھلایا ہے، ان کو حرام کپڑا پہنایا، حرام پانی پلایا، حرام دودھ پلایا، تو اس کا اثر آپ کے بچوں پر ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنیے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک شخص ہے، وہ بہت لمبا سفر کرتا ہے اور دعائیں کرتا ہے، ہاتھ اٹھاتا ہے، وہ مکانہ حرام، وہ مشربہ حرام، وہ ودیا حرام، فانکار اس کا بولا۔ یہ آدمی مسافر ہے، مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے، مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے، یہ مسافر بہت دور دراز کا سفر کیے ہوئے ہے، ہاتھوں کو اللہ کے سامنے اٹھا کر کے دعا کر رہا ہے، لیکن اس کی دعا رائے گاہ ہے۔ اللہ کے نبی سمجھاتے ہیں، کھاتا ہے تو حرام کا، پیتا ہے تو حرام کا، اور اپنے بچوں کو جو غذائیں کھلاتا ہے وہ حرام کا، پانی اور اس کا جواب بولا، اس کی دعائیں کیسے قبول ہوں گی؟ تو اس لیے میرے میری ماں اور بہنوں، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، اپنے بچوں کی کمائی پر بھی نظر رکھیے کہ وہ حلال کماتے ہیں یا حرام۔ حرام کمائی کی بہت نقصان ہے، دنیا چند روزہ ہے، اس کی چاندنی دیکھ کے آپ بھوک کو چکا چوند ہو جائیے۔ ہمارا بیٹا جو گیا سعودی عرب قطر گیا، وہاں اس کی تنخواہ 2000 ریال ہے، مہینے کا 1 لاکھ بھیجتا ہے، آپ لوگ خوش رہتے ہو، بہت خوش ہے۔ پتا چلا ایک سال میں جیل کے اندر چلا گیا، جیل سے وہاں سے 3 مہینہ 4 مہینہ 6 مہینہ جیل کاٹتا ہے۔ نیپالیوں پورے ملک کے نیپال کی بےعزتی ہوتی ہے، بڑا پوسٹ کوئی دینا نہیں چاہتا ہے۔ ہمارے عرب دوست ہیں، وہ کہتے ہیں نیپالی بہت بڑے چور ہوتے ہیں، بڑے پوسٹ کے اندر چوری کرتے ہیں، ہر آدمی چور چوری کرتا ہے، ڈکیتی کرتا ہے، اس میں سے ملک کے نیپال کا نام خراب ہوتا ہے، اور آپ کو جو بینک بیلنس آپ کرتا ہے وہ اس کی وجہ سے آپ کے بچوں کی مستقبل خراب ہوتا ہے۔ اس لیے حلال کمائی کھاؤ، کھاؤ حلال کمائی کرو۔ چوتھی بات، ہم اور آپ جس سماج میں ہیں، اس سماج میں بہت سے مالدار ہوتے ہیں، بہت سے غریب، ان کے لیے، غریبوں کے لیے ہمارے دل میں وہ ہونی چاہیے، درد ہونی چاہیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، کب کس کو غریب کر دے، کب کس کو امیر کر دے، ٹائم لگتا ہے، حالات بدل جائیں، اس لیے ان سے حقیر نہ سمجھیں۔ حدیث میں ہے، کفا بالمرئی ان یحقر اخاہ المسلم، کہ یہ گنہگار ہونے کے لیے کافی ہے کہ ہم کسی دوسرے مسلمان کو حقیر سمجھیں، اس کے رنگ کی وجہ سے، اس کے خاندان کی وجہ سے، اس کے دل دوست کی وجہ سے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اور اللہ تعالیٰ کی آگ سے بچنے کے لیے اللہ کے نبی فرمایا، اتقوا اتقوا النار ولو بشق تمرۃ، کہ صدقہ خیرات کر کے اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ، کھجور جو کھاتے ہو، کھجور کھجور کی آدھا کھجور صدقہ کرو، یعنی آپ کے جیب میں 10 روپیہ نیپالی ہے تو بھی صدقہ کر دیا کرے گا، 10 روپیہ سے کیا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ بڑھانے والا ہے۔ اس لیے صدقہ خیرات
ہماری ماں اور ہمیں خوشنود کریں، ماں کی ذمہ داری کہ اپنے بچوں کو کنٹرول کریں، وہ لوگ بھی صرف پیسے کے لالچ میں کچھ نہیں پوچھتی ہیں، حلال حرام سب سمیٹ کر جاتی ہیں۔ ایسے ہی ایک چیز اور ہے جس سماج میں رکھتے ہیں، اس سماج میں ہماری ذمہ داری یہ ہے ہم منتخب ہو کے رہیں، اتفاق کے ساتھ رہیں، لڑائی جھگڑا نہ کریں، تو میں نہ کریں، بات بات میں دو پارٹی، دو گروہ، دو گروزت والی، اگر زندگی گزارنی ہے آپ کو شام شوکت والی تو آپ کو متحد اور متفق ہو کے رہنا پڑے گا۔ اگر متفق نہیں رہے تو کچل دیے جاؤ گے، ان کے حالت کو ٹھیک کر دے۔ آمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم لوگوں سے آپ قیام کی ہزار والوں سے قبول فرمائے، لال عالمین ہمارے روزوں کو قبول فرما، لال عالمین ہماری دعائیں کی دعاؤں کو قبول فرما، لال عالمین ہمارے اولاد کو نیک صالح بنا، لال عالمین ہمارے آبا و اجداد جو زندہ ہے جو فرقوں میں پر ہم فرما، ان کی قبر کو نور سے بھر دے، لال عالمین جو ہمیں مریض ہیں کو تو شفا یابیتا فرما، لال عالمین جو بے اولاد ہے اللہ تعالیٰ ان کو صاحب اولاد بنا دے، لال عالمین جو قرآن قرضدار ہے اللہ تعالیٰ ان کے قرض کی ادائی کا انتظام فرما دے، لال عالمین جو مجبور ہیں، مقہور ہیں، پریشان ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے، لال عالمین ہمیں جب تک زندہ رکھ اسلام پر زندہ رکھ اور ہمارا خاتمہ ہو، ایمان کا خاتمہ ہو، لال عالمین ہمیں خود نیکی کرنے کی توفیق دے، ہمارے بچوں کو نیکی کرنے کی توفیق عطا فرما، لال عالمین ہم خطا کار ہیں، گنہ گار ہیں، اور تیرے دھر کے بھکاری لال عالمین تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، لال عالمین تو ہمیں جنتی بنا دے، لال عالمین تو ہمارے بیتنوں کو جہنم سے آزاد فرما دے، لال عالمین تو ہمارے خطیات کو، ہمارے سیاحت کو درگزر فرما کر کے ہمیں جنت اپنے دوست کا مستحق بنا، الحمد للہ رب العالمین۔ عید کی نماز ہو چکی ہے ماشاء اللہ، عید سب کو دل سے مبارک ہو، اور دیکھیے سب لوگ نکل رہے ہیں اب گھر کے لیے، ماشاء اللہ بہت خوبصورت ڈاکٹر عبد الحلیم صاحب کا بیان۔ السلام علیکم، عید مبارک ہو بھائی آپ کو۔ السلام علیکم، عید مبارک بھائی۔ السلام علیکم، عید مبارک۔ السلام علیکم سر، عید مبارک۔ ماشاء اللہ عید کی نماز ہو چکی ہے، سب لوگ اپنے گھر کے لیے جا رہے ہیں۔ السلام علیکم، عید مبارک بھائی۔ ماشاء اللہ، اور آپ لوگ یہ ویڈیو کو پورا دیکھتے رہیں، اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو نیک عمل صالح بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ ہمارے بھائی، اور آپ کو سنا، السلام علیکم، عید مبارک، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔